गली का गधा होता उसकी शान क्या है, क्या है? के मदीने के फकीरों से मिले, अरे बादशाहों की मुलाकात मेरा करता।
صدق اللہ مولانا العظیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم علیہ. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. سب پڑھ لیجیے. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا شفیع المذنبین وسلم علیک وعلی آلک واصحابک وازواجک وذریاتک واہل بیتک یا راحة العاشقین. انتہائی قابل احترام نام و زین بزم محترم و گرامی قدر پیر طریقت رہبر شریعت جناب محترم قاضی ندیم سیفی صاحب. انتہائی قابل احترام عالم نبیل فاضل جلیل اہل سنت کا سرمایہ مولانا عبدالرزاق چشتی صاحب. محترم و گرامی قدر عالم نبیل فاضل جلیل ثنا خان مصطفیٰ جناب قاری آصف محمود الخیری صاحب. محترم و ذی وقار گرامی قدر علامہ یاسر ہارونی صاحب. محترم و ذی وقار گرامی قدر مولانا دلشاد احمد صدیقی صاحب. محترم گرامی قدر روحانی عزیز مولانا صاحبزادہ حسن رضا صاحب ناظم اعلیٰ رضا اسلامیہ کالج اسلام آباد. میرے محترم و عزیز چودھری رضوان سیفی صاحب. تمام شرکا معززین عمائدین ثنا خان حضرات بہت سے معززین جن کے نام لے کے مخاطب کرتا اختصار پیش نظر ہے. اب تمام شرکا کو حاضرین کو سامعین کو سامعات کو خواتین و حضرات کو اس ایمان افروز روح پرور عشق و محبت سے لبریز کیف و سرور سے لبریز عشق الٰہی اور عشق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے جلووں سے معمور نسبت اولیاء کی بدوں برکتوں کی موسلادار بارش میں سج ہوئی اس روحانی فضم میں مخاطب کرتا ہوں. اور میں سب سے پہلے یہ محفل ذکر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا انعقاد میرے انتہائی قابل احترام روحانی عزیز اور بڑے مخلص مرید جناب چودھری اورنگزیب مرحوم اللہ تعالیٰ مرحوم کی قبر کو نور نور کر دے ان کے اصال ثواب کے لیے محفل کا انعقاد کیا گیا. میں ان کے برادران محترم چودھری یاسین صاحب کو چودھری قمر صاحب کو چودھری محمود صاحب کو دیگر اقارب کو اور ان کے فرزان چودھری جہانگیر صاحب چودھری وحید صاحب اسی طرح چودھری طاہر صاحب اور یہاں ہمارے عزیز چودھری سعید جو یہاں موجود نہیں ہیں ان سب کو جتنے عزیز اقارب ہیں اہل خانہ ہیں وابستگان ہیں ان سب کو ایک خوبصورت یہ محفل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق و محبت کی فیضان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا اختصار کر کے اس بات پیش کرتا ہوں. اصال ثواب کا بہت خوبصورت انداز آپ نے بنایا. اللہ تعالیٰ اس محفل کے برکت سے ہم کب سب کی آخرت بوا فرمائے مرحوم کو عالی درجات عطا فرمائے اور جنہوں نے محفل کو سجایا ہے اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار کو خاندان کو دنیا اور آخرت برباد کر دے. میں ایک بار پھر تمام منتظمین کو اور ان کے عزیز اقارب کو سب کو صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس محفل کو صدقہ جاریہ بنائے. حاضر سامعین بہت خوبصورت انداز میں یہاں یہ محفل سجی تھی اور میں پچھلے دنوں امریکہ میں تھا. میرے عزیز چودھری سعید وہاں ملے بھی تو وہاں ہی اس محفل کا تذکرہ ہو چکا تھا اور گویا کہ ہمارے پروگرام میں آ گئی حضرت ندیم صاحب نے پھر کوآرڈینیٹ کیا. تو یہ میں نے اپنی چیز دیکھی میں مشاہدہ کیا تو تقریباً کی ایک محفل ہے ہماری روحانی محفل ہے. یہ انٹرنیٹ کے ذریعے ہماری ویب سائٹ کے ذریعے آن لائن ہمارا جتنا سیٹ اپ ہے اس کے ذریعے بڑی مشہور ہے.
اللہ تعالیٰ اس ذوق کو سلامت رکھے، اس شوق میں اضافہ فرمائے، ہمارے سینے عشق رسالت باپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منور تابع ہوتے رہیں۔ اپنے بہت خوبصورت انداز میں ثنا خوان حضرات سے نبی پاک آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت، حسن رسول کا نظم کی صورت میں منظوم تذکرہ سنا۔ میں وہی نعت رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نثر کی صورت میں، خطاب و تقریر کی صورت میں پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور یہ سعادت ہے، یہ بہت بڑی سعادت ہے۔ یہ ذکر کرنا یہی ایمان کی تازگی کا سبب ہے، اور یہی وہ ذکر ہے جس سے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں محبت کا رشتہ استوار ہوتا ہے، محبت کا رشتہ پکا ہوتا ہے، محبت کا رشتہ پختہ ہوتا ہے، اور جس کا دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں محبت کا تعلق مضبوط ہو جاتا ہے، اس کا ایمان اتنا ہی مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ کیونکہ ایمان کی تعریف ہے یہی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان ہے، ایمان سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت ایمان ہے، ایمان عشق رسول ایمان ہے، ایمان یہ ایمان کی جان ہے، یہ اصل ایمان ہے، یہ روح ایمان ہے، ایمان یہ ایمان کی اساس ہے، یہ ایمان کی بنیاد ہے، یہ ایمان کا آغاز ہے، یہ ایمان کا اختتام ہے، یہ ایمان کی ابتدا ہے، یہ ایمان کی انتہا ہے۔ یہ سب کچھ اسی لیے علامہ نے اعلان کر دیا کہ بمصطفیٰ برسا سے چرا کہ دی ہماؤس اگر بہو نہ رسیدی تمام بھول حدیث، اپنی ذات کو حضور تک پہنچا لیجئے، اگر وہاں نہ پہنچ سکے تو سب کچھ بھول حبیت ہے، پھر دین نہیں رہتا، بھول حبیت ہو جاتی ہے، پھر کوئی گمراہی تو ہو سکتی ہے، دلالت تو ہو سکتی ہے، یزیدیت تو ہو سکتی ہے، بو جہلیت تو ہو سکتی ہے، بھول حبیت تو ہو سکتی ہے، کوئی فسق و فجور، کوئی اور ٹائٹل آپ اسے دے سکتے ہیں، وہ دین نہیں ہوتا۔ دین تب بنتا ہے جب گنبد خضرا کے مکیہ کی بارگاہ سے ہو کے آپ آئے گا۔ تو ان محافل سے ہم اسی تعلق کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو نبی کونین آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اتنی شان، سبحان اللہ، انا اعطیناک الکوثر، محبوب بے شک ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا، خیر کثیر عطا فرمایا، الکوثر بے شمار اقوال مفسرین کے اس باب میں نقل ہیں، الکوثر، اس کا اگر خلاصہ آپ بیان کریں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کل عالمین کے خزانوں کا اللہ سبحانہ و تعالی نے مالک بنا دیا، الکوثر خیر کثیر۔ سرکار ابھی تشریف نہیں لائے تھے دنیا میں، حقیقت محمدیہ عالم ارواح میں جلوہ آ رہا ہے، خیر کثیر وہاں بھی عطا ہے، وہاں بھی خیر کثیر عطا کی، وہاں بھی انتہا ہے، اور اتنی عطا ہے کہ سرکار وہاں بھی بانٹ رہے ہیں، سرکار بظاہر تشریف نہیں مانگنے والا آتے والا اہلِ علم بیٹھے ہیں عالم ارواح میں، انبیاء مرسلین کے ارواح کو روح محمدی نے ڈانپ لیا، ارواح پکار اٹھی مولا یہ جلوہ کیا ہے، یہ نور کیسا ہے، فرمائیے اس نبی کا نور ہے، ان آمنتم بہ جعلتکم نبیا، اگر تم اس نبی پر ایمان لے آؤ گے تو تمہیں بھی نبی بنا دیا جائے گا۔ تو سرکار کی نسبت سے نبوتیں اور رسالے بانٹی جا رہی ہیں، رسالتیں بانٹی جا رہی ہیں، نبوتیں تقسیم ہو رہی ہیں، رسالتیں تقسیم ہو رہی ہیں، تشریف لائے تب بھی کرم ہی کرم ہے، تشریف لائے تب بھی کرم ہی کرم ہے۔ حیات طیبہ مکی مدنی عرشی فرشی حیات طیبہ کے لمحات ظاہراً بسر کیے، کرم ہی کرم ہے، عطا ہی عطا ہے، سخا ہی سخا ہے، الکوثر کا اظہار ہے۔ تشریف لے گئے، اپنے مزار مقدس سے، قبر انور سے فیض و کرم کی برسات ہو رہی ہے، حتیٰ کہ اعلان فرما دیا اتنی عطا ہے، من زار قبری وجبت لہو شفاعتی، جو میری قبر انور پر حاضری دے گا اس کے حق میں شفاعت لازم ہو جائے گی۔ برزخ کی حیات طیبہ سے کرم ہی کرم، پھر وہاں سے آگے سفر جائے گا، قیام قیامت ہے،
روز محشر ہے کرم ہی کرم، پھر آخرت میں کرم ہی کرم. الکوثر کا کتنا جامع معنی ہے، ایک معنی علماء نے یہ بھی کیا، سرکار کی اولاد و امجاد کو آل و عطرت رسول کو بھی الکوثر سے مراد لیا، اور سرکار آخرت میں جب حوض کوثر پہ تشریف فرما ہوں گے وہاں عاشقوں کو بھر بھر کے جام پلائیں گے، الکوثر سے مراد وہ حوض کوثر بھی لیا گیا. مقام شفا شفا عطا ہی تعالیٰ، اس دستے مصطفیٰ میں، دستے کرم میں اللہ سبحانہ وتعالی نے خزانوں کی کنجیاں تھما دی. عاشقان رسول ہم اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گنگاتے گنگاتے، اس محبوب کی مدح سرائی کی کوشش کرتے ہیں، اس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد کا انعقاد کرتے ہیں. ہم تو سعادت مند ہیں، ہم اس لیے یاد کرتے ہیں کہ تاکہ درخواست پیش کر دی جائے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ساری کائنات کے خزانے اپنے محبوب کے حوالے کر دیے. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہوں مالک کے حبیب، یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا، نہیں میرا میرا. تو کیسا یہ کرم کا ہاتھ ہے، دستے کرم دے کرم. امام اہل سنت لکھتے ہیں کہ جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں، جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں، ایسے بازو کی قوت پہ لاکھو سلام. کیسا کرم کا ہاتھ، ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا، ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا. جدھر یہ دستے کرم بڑا بڑا، لجپال آقا نے اتنا کرم فرمایا کہ اس کو کسی اور دروازے پر جانے کی حاجت نہ رہی. ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا، موج بحر سماحت پہ لاکھو سلام، موج بحر سماحت پہ. سید بہاؤالدین شاہ نقشبند بخاری، تمہید باندھ کے ابھی آگے جاتا ہوں، سید بہاؤالدین شاہ نقشبند بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ بہت خوبصورت تصور باندھتے ہیں، اس دستے کرم کی خیرات مانگتے ہیں. اے ہائے، مفلسان امام دا در کوئے تو، مفلسان امام دا در کوئے تو، شین اللہ از جمال روئے تو. یا رسول اللہ ہم مفلس ہیں، ہم غریب ہیں، ہم تہی دامن ہیں، خالی جھولی لے کے آئے ہیں، ہمارے پلے کچھ بھی نہیں ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دربار میں آ گئے، آمدا در کوئے تو، آپ کی بارگاہ میں آپ کے دربار میں آ گئے. شین اللہ از جمال روئے تو، یا رسول اللہ اپنے رخ زیبا، اپنے چہرہ بددہا کے حسن کی خیرات ہمیں بھی عطا فرما دیجیے. دست بکشا جانب زنبیلے ما، دستے کرم دستے کرم، دست بکشا جانب زنبیلے ما، آفریب اور ہمت بازو تو. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کرم کا ہاتھ ہمارے کاسا گدائی کی طرف پھیلائیے. زنبیل کو کس کس کو کہتے ہیں؟ فقیر کا کاسا گدائی. یا رسول اللہ تصور باندھ رہے ہیں آپ، آپ سارے تصور باندھ رہے ہیں سرکار کی بارگاہ میں، اپنی جھولیاں پھیلا دیں. عاشقان رسول، یہ مانگنے کا وقت ہے، یہ مانگنے کا وقت ہے، یہ لینے کا وقت ہے. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. دست بکشا جانب زنبیلِ ما، آفریب اور ہمت بازوئے تو. یا رسول اللہ اپنا دست کرم میرے کاسہ گدائی کی طرف پھیلائیے، آفریب اور ہمت بازوئے تو. اس لیے کہ جو آپ کے ہاتھ کی عطا ہے، اس کی جو ہمت ہے، جو طاقت ہے، جو قوت ہے، اللہ نے جو آپ کو اختیار دیا ہے، اقتدار دیا ہے، طاقت دی ہے، اسپرچل پاور دی ہے، یا رسول اللہ اس پہ کروڑوں سلام پیش کرتے ہیں. اس پر کروڑوں سلام پیش کرتے ہیں. آپ سرکار خود فرماتے ہیں، توجہ فرمائیے، حضور فرماتے ہیں، انی اوتیتو مفاتیح خزائن الارضی او مفاتیح الارضی. بخاری مسلم کی روایت کا حصہ ہے. حضور فرماتے ہیں، اب دیکھیں نا، آپ کہیں گے جذبات کی بات شاید ہو گئی ہے. سرکار دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن پاک نے بیان کیا، ان خزانوں کا تذکرہ کیا، جا بجا کیا، اور نبی کونین علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک ارشاد میں ان خزانوں کی عطا کا اور صحا کا جا بجا تذکرہ ہے. حضور فرماتے ہیں، انی اعطیت مفاتیح خزائن الارض، لوگوں مجھے اللہ تعالیٰ نے زمین کے خزانوں کی چابیاں دے دی ہیں. زمین کے خزانوں کی چابیاں دے دی ہیں.
بھئی ہم فیض مانتے ہیں عاشقان رسول، ایک کرم کا چیٹا پڑ گیا کائنات بن جائے گی، بس ایک رمک پڑ گئی کائنات آباد ہو جائے گی. کہاں کی بات کرتے ہو؟ لوگ کہتے ہیں کتنا دیتے ہیں، کتنا دے سکتے ہیں؟ تمہارے عقل کے پیمانے ٹوٹ جائیں، تمہاری عقل کی پرواز جہاں ختم ہوتی ہے، گنبد خضرا کے مکی کی سخاوت کا وہاں آغاز ہوتا ہے. جب خزانوں کی کنجیاں، مجھے آپ بتائیں جب کنجی اور چابی اور کلید تھلید وہ آپ کے ہاتھ میں ہے، تو آپ کتنے اپنے آپ کو طاقت میں سمجھتے ہیں، اقتدار میں سمجھتے ہیں؟ تو یہ خزائن الارض، خزانے، زمین کے خزانے جو خزانوں کی طرف، جسٹ ہمارا ہڈن ٹریئر کی طرف ہمارا توجہ نہ جائے. فقط کو مخفی چیز کو نکالنا ہے. مخفی ہے یا جہری ہے، سری ہے، جہری ہے، خفی ہے، جلی ہے، زمین کے نیچے ہے تخت السرا سے لے کے اس عالم عرض تک، اس ساری کائنات میں جو کچھ بھی ہے، جتنی بھی اللہ کی نعمتیں ہیں، ان نعمتوں کے خزانوں کی چابیاں آقا کے ہاتھ میں ہیں. اب بخاری مسلم شریف کی دوسری روایت کا حصہ ہے، حضور ماتے اوتی تو خزائن الارض، وہی الفاظ آقا فرماتے ہیں مجھے زمین کے خزانوں کی لوگوں چابیاں دے دی گئی ہیں، اور ان چابیوں کو میرے دونوں ہاتھوں میں رکھ دیا گیا ہے. ان مبارک ہاتھوں میں، سرکار کے ہاتھوں میں، بطور مثال سمجھا رہا ہوں. ہم تو مثال بھی نہیں دے سکتے، یہ بے مثال آقا ہے. ہاتھوں میں، امام اہل سنت لکھتے ہیں کہ جن کو سوئے آسمان پھیلا کے جل تھل بھر دیے، صدقہ ان ہاتھوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے. عاشق و مست و دیوانوں، ہم مبارک ہاتھوں کا صدقہ لینے آ جائے، وہ خیرات لینے آئے ہیں. بس وہاں سے جس کو خیرات کا ایک ذرہ مل گیا ہے، وہ تاجور ہو گیا ہے، وہ تاجدار ہو گیا ہے. اور بعض نادان کہتے ہیں 40 سال کی عمر شریف میں جا کے نبوت ملی، اور اس پر بڑے بڑے کمنٹس کرتے ہیں، بڑی بڑی تقریریں کر جاتے ہیں، اور پھر کلمہ طیبہ پڑھ کے مسلمان ہونے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں. بھائی آقا کی اما جان سیدہ طیبہ طاہرہ آمینہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان سے پوچھیں نا. میں نے تو کہا نا عالم ادوا میں بھی عطا پر عطا ہے. جب تشریف لائے سرکار تو آپ کا اختیار اور اقتدار اور طاقت اور پاور اور قوت کیا تھی؟ سیدہ کی اما جان، سیدہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اما جان، سیدہ کائنات. امام سیوطی خصائص کبریٰ میں نقل فرماتے ہیں، سیدہ کیا فرماتی ہیں؟ آپ سنیں گے، حضور کی نعت کو سنیں گے. سیدہ فرماتی ہیں جب سرکار تشریف لائے، حضور آئے تو دل جگمگائے. تشریف لائے، تو فرماتی ہیں آپ کے آنے کے ساتھ ایک ترانہ چل رہا تھا، ایک صدا تھی، ایک آواز تھی، مدا سرائی تھی، کوئی سناخوان نعت پڑھ رہا تھا. اس نعت کے بول کیا تھے؟ فرماتی ہیں ایک صدا، ایک آواز میری سماعت سے ٹکرا رہی تھی، وہ رس گھولتی آواز، اس میں جو سوز و گداز تھا، اور جو محبت کا وہ پیغام تھا، اس میں کیا تھا؟ سیدہ کائنات آقا کی اما جان، آپ فرماتی ہیں، ارشاد فرماتی ہیں، کوئی کہہ رہا تھا یقول قبض محمد علی مفاتیح النصرۃ وعلی مفاتیح ربح ومفاتیح النبوۃ، بخ بخ قبض محمد علی الدنیا کلھا. خصائص کبریٰ میں ہے، امام سیوطی نے نقل کیا ہے کہ کوئی آواز دے رہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح اور کامیابیوں کی چابیوں پر قبضہ کر لیا ہے. نصرت اور فتح، اس کی چابیوں پر قبضہ کر، نصرت کس کو کہتے ہیں؟ امدد کو، مدد، تائید کو، دستگیری کو، معاونت کو، دادرسی کو، کسی کو عطا کرنا، کسی کو دینا، کسی کی مشکل میں کام آنا، کسی کا مشکل کشا ہونا، کسی کا حاجت روا ہونا، کسی کا دستگیر ہونا، کسی کا مولا ہونا، کسی کا آقا ہونا، یہ نصرت. عربک ڈکشنریز اٹھا کے دیکھ لیں اور اس کا معنی پڑھ لیں کہ نصرت کیا ہے. لوگ کہتے ہیں کیسے مدد کرتے ہیں؟ بھائی مدد کے خزانوں کی چابیاں حضور کے ہاتھ.
فرمایا اللہ مفاتح نصرہ نصرت الفتح فتح کامیابی اور کامرانی فتوحات ظاہریہ باطنیہ غیبیہ مکیہ مدنیہ ساری فتوحات کی چابیاں حضور کے ہاتھ میں صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور آپ کے آقا کے ہاتھ گنبد خضرا کے مکی کے ہاتھ قبضہ محمد علی مفاتح الرب جو نفع رسانی ہے کسی کو فائدہ پہنچانا پہنچانا کہتے ہیں نعوذ باللہ سے فاسد عقائد ہیں کوئی نفع نقصان کا مالک نہیں ہے سیدہ فرماتی ہیں میں نے آواز سنی قبضہ محمد علی مفاتح الرب کہ نفع فائدہ نفع رسانی کی چابیاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہیں مفاتیح نبوہ نبوت کی چابیاں حضور کے ہاتھ میں ہیں بس بس اس کا معنی واہ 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 کیا مانا ہے واہ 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 کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا واہ واہ خبر محمد اللہ دنیا کل ہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قبضہ میں اختیار میں ساری دنیا آ گئی ہے تبرانی شریف اور خصائص کبرا کی روایت کا حصہ سرکار ماتے ہیں اوتی تو اب یہ اب دیکھیں جامعہ جامعیت اس میں دیکھیں پہلے تو اسپیسیفک بعض چیزیں بیان کر دی گئی نا یہ بھی خصائص میں سے اب جامعیت دیکھیے سرکار کیونکہ عالمین کے رحمت بن کے آئے ہیں نا سرکار ماتے ارسلت للخلق کافہ میں کل مخلوقات کی طرف بھیجا گیا ہوں اب دیکھیں آپ سمجھے فقط دنیا کی بات ہوئی ہے آپ توجہ کریں دن کی تخلیق پر لکھ رہے ہیں اس حدیث پاک کے الفاظ کو حضور فرماتے ہیں اوتیتو مفاتیح کل شیء اللہ نے ہر شے کی چابی ہر چیز کی چابی مجھے دے دی ہے ہر چیز کی چابی چابی سرکار کو عطا فرماتا یہ اختیار یہ اقتدار ہے دار ہے اور میں پھر اختصار کرتا ہوں اب روایات سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب یہ خزانوں کی تقسیم ہے اس پہ اللہ اکبر کسی ایک جہد کو آپ نہیں بیان کر سکتے کیا مجال کسی خطاب والے کی کسی تقریر والے کی کسی تحریر والے پیر والے کسی خطیب و نکتہ دان کسی وائز و شاعر شاعر ہر ایک یہ ذکر کر کے اس سعادت سے اپنے من کے کٹوروں کو بھر رہا ہوتا ہے اب روحانیت پروو ہوتی ہے تصوف ثابت ہوتا ہے اولیاء اللہ کی روحانی توجہات میں اشارات وہ ثابت ہوتے ہیں بہت سی باتیں اس روایت سے ثابت ہوتی ہیں بخاری مسلم مسلم شریف کی روایت سیدنا ابو ہریرہ راوی ہیں اب فرماتے ہیں فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی اسمع منک حدیثا کثیرا فانساہ قال ابسط رضاك رضاك فبسطته بسطته فغرف بيديه ثم قال ثم فدممته فما نسيت شيئا بعد او كما قال عليه الصلاه والسلام حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں حضور کی بارگاہ میں حاضر تھا میں نے عرض کیا رسول اللہ میں آپ سے بہت سی حدیث مبارکہ کو سنتا ہوں آپ کے ارشادات کو سنتا ہوں اور میں بھول جاتا ہوں سنتا ہوں اور میں بھول جاتا ہوں سنتا ہوں اور بھول جاتا ہوں سرکار نے اب دیکھیں نا حضرت ابو ہریرہ کا آپ کا یقین عقیدہ یہ ہے کہ سرکار کی بار میں مشکل پیش کروں گا سرکار مشکل حل کریں گے یہ بیماری ہے جو اس کو پیش کروں گا سرکار اس کا علاج فرمائیں گے اس کا علاج فرمائیں گے تو قدم قدم پہ جو فتوے لگاتے ہیں ان روایات کو پڑھایا فرمایا حضور آپ سے بہت سی حدیث کو سنتا بھول جاتا ہوں حضور نے علاج ارشاد فرمایا وہ علاج سنی اسپرچویلٹی تصوف روحانیت فیضان نقشبندیہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ فیض برکت تصرف وہ سب چیزیں ثابت ہو رہی ہیں سرکار کی نسبت علاج کیا سنیے فرمایا ابسط رضاک کا ابو ہریرہ اپنی چادر کو بچھا دو اپنی چادر کو بچھا دو فرماتے ہیں فبسطتہ میں نے چادر کو بچھا دیا فغرف بیدیہ سرکار نے اپنے ہاتھوں سے ایسے کچھ نظر نہیں آ رہا لیکن ایسے دست مبارک سے اس میں کچھ ڈالنا شروع کرنا مبارک ہاتھوں سے اس میں کچھ برکے ڈالنا شروع کر دیا کچھ نظر نہیں آ رہا ہائے ہائے دلے بینا بھی کر خدا سے طلب آنکھ کا نور دل کا نور نہیں
سرکار ڈال رہے ہیں, جب ڈال دیا فرمایا ثم قولا ثم اس کو سینے سے لگا لے, اور فرماتے میں نے چادر اٹھائی فضمم تو میں نے اپنے سینے سے لگا لی, چادر اٹھائی اور سینے سے لگا لی, بس سینے سے چادر لگانی تھی بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی, پھر یاد نہیں کیا کا انوار نظر آیا, کیا ہوا میں نے چادر سینے سے لگا لی, کیا ہوا کیا ہوا ہوا فما نسیت شیئا بعدا, اس کے بعد کبھی کوئی چیز میں نہیں بھولا. کم و بیش 6000 احادیث کے راوی بن گئے, یہ سرکار کا فیض ہے, یہ عطا اور خیرات ہے, یہ سخی لجپال آقا کی نگاہ کرم ہے, اس مبارک ہاتھوں کی خیرات آپ مانگنے بیٹھے ہیں. امام فخر الدین رازی ان مبارک ہاتھوں کا اشارہ, مبارک انگلیوں کا اشارہ, اس کا اختیار, اس میں طاقت دیکھیے. امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر میں ایک نقل کرتے روایت کے اکرما ابن ابو جہل جب ان قبول اسلام کا واقعہ حضرت حضور کی بارگاہ میں آئے اور عرض کیا یا رسول اللہ کہ پانی کنارے سرکار کھڑے تھے, فرمایا پانی کے اس پار جو پتھر ہے وہ اپنی جگہ چھوڑ کے پانی میں ڈوبے نہ, تیرتا ہوا آپ کے پاس آ جائے بس میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں, یہ پتھر وہ جو اس پار پتھر ہے اس پار جو پتھر ہے وقت نہیں ہے لوگوں, کائنات کا ذرہ ذرہ حضور کو جانتا بھی ہے اور پہچانتا بھی ہے. مولا حیدر کرار فرماتے ہیں میں ان پتھروں کو جانتا ہوں کہ سرکار کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا اور میں اپنے کام سے سنتا تھا کہ وہ سرکار پہ درود پیش کر رہے ہیں, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. سبحان اللہ, اکرما کہتے ہیں کہ پتھر سرکار جو پانی کے اس پار چل کے آ جائے کہا تو یہ چاہتا ہے تو جو فرمائیے, حضور نے کیا فرمایا, فاشار علیہ علیہ الصلات والسلام فانقلع الحجر من مکانہ وسبح حتى صار بین یدی الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس پتھر کو سرکار نے اشارہ فرمایا پتھر اپنی جگہ سے اکھڑ گیا, جگہ سے اکھڑ گیا اور پانی پر تیرتا ہوا سرکار کے قدموں میں آ گیا. پانی پر تیرتا ہو سرکار کے قدم بہن گیا, یدی الرسول صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے سامنے آ گیا. سامنے آ کے کیا کہا اس نے, پتھر کا ادب دیکھو, بندے تو امتی کہلاتا ہے, پتھر کا ادب دیکھو. پتھر آیا اور حاضر ہو کے حضور کے قدموں میں حاضر ہو کے کیا کیا, روایت کے الفاظ سنے, ایمان افروز الفاظ ہیں, پتھر میں آ کے شاہد رہو بالرسالت, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت پر ایمان لایا, شہادت دی, کلمہ پڑھا, شہادت پیش کی اس نے. حضور نے فرمایا, فقال نبی صلی اللہ علیہ, حضور نے فرمایا اکرما سے یکفیک ہذا, کیا تیرے لیے کافی ہے. تو انہوں نے جواب دیا, فقال حتا یرجع الی مکانہ, حضور یہ اپنی جگہ پھر لوٹ کے چلا جائے, اپنی جگہ پھر لوٹ کے. پتھر آیا, سلام عقیدت پیش کیا, واپس چلا گیا, اکرما نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا. جناب اکرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے. ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ ایک منظر بیان کرتے ہیں, یہ بھی اختیار اور اقتدار اور سخاوت کی منظر کشی ہے. آپ فرماتے ہیں حضور کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں, سرکار کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں, رائی تو کا فی المہدی تناغی القمر و تشیر الیہ بی اصبعی کی فحیث اشرت الیہ بعد. فرماتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھا سرکار, رائی تو فی المہدی, میں نے آپ کو اپنے آپ کے جھولے میں, جھولے مبارک میں, اس میں دیکھا کہ اپنے جھولے میں آپ تشریف فرما ہیں اور تناغی القبر, کہ آپ قمر چاند کے ساتھ کھیل رہے ہیں. آپ جھولے میں تشریف فرمایا, چاند کے ساتھ کھیل رہے ہیں. تو کیا منظر ہے, فتشیر الیہ
آپ اس کی طرف اپنی مبارک انگلی سے اشارہ فرماتے ہیں فحیث ہوا شرطا الیہ مالا, جدھر آپ اشارہ کرتے ہیں چاند ادھر جا رہا, جدھر آپ اشارہ کر رہے ہیں چاند آل حضرت نے لکھا نا, کھیلتے تھے چاند سے بچپن میں آقا, اس لیے یہ سراپا نور تھے وہ تھا کھلونا نور کا, چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں کیا ہی چلتا تھا اشارے پر کھلونا نور کا, جدھر اشارہ سرکار کرتے ہو تو چاند چلا جاتا اللہ اکبر یہ منظر بیان کیا سرکار, یہ ماجرا کیا تھا عباس میں, میں آپ کی تو آپ کی چاہوں گا سرکار, ابھی مبارک بچپن ہے اپنے اس جھولے میں ہیں, حضرت عباس اتنا ایسا سوال پوچھ رہے ہیں, عقل کی بنا پہ سوچا جائے تو یہ سوال کیسے بنتا ہے, یہ سوال بچپن میں جو بندہ اپنے بھگوڑے میں کو جانتا ہے کیا ہوا ہے, لیکن حضرت عباس کو علم تھا کہ اللہ کے نبی ہیں, یہ جانتے ہیں بھگوڑے میں کیا ہوا ہے, یہ عقیدہ ہے صحابہ کرام, کبار صحابہ کرام کا, یا رسول اللہ بچپن میں کیا ہو رہا تھا, آپ جدھر اشارہ کر رہے تھے چاند ادھر جا رہا تھا, حضور نے اس واقعے کی تصدیق فرمائی اور جواب یہ ارشاد فرمایا, یہ قابل غور ہے, یہ عقیدہ ہے, سرکار نے کیا ارشاد فرمایا, قال انی کنت احدثه ویحدثنی, جناب عباس وہ چاند مجھ سے باتیں کرتا تھا میں اس سے باتیں کرتا تھا, اللہ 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 میں اپنے جھولے میں چاند سے باتیں کرتا تھا وہ مجھ سے باتیں کرتا تھا, وہ مجھ سے باتیں کرتا تھا اور بکائی, وہ چاند جب میں روتا تھا مجھے رونے سے چپ کراتا تھا, رونے سے نبی کی علم اور معلومات کی خبر ہو رہی ہے آپ کو, میں روتا تھا رہا چاند مجھے چپ کراتا تھا, قربان جائیں چاند تیری چاندنی کے, جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کھلونا ہے, اسی لیے اس چاند کی چاندنی میں ٹھنڈک ہے, چاہت ہے, ایک بہت خوبصورت چاندنی اور روشنی اور نور ہے, جس کی مثالیں حسن کے لیے اور خوبصورتی کے لیے اور دلنشینی کے دی جاتی ہے, یہ سرکار کی نسبت سے جڑا ہوا ہے, کہا وہ مجھے رونے سے روکتا تھا, یہ منظر بیان کیا, عباس کو فرمایا کیا اور بھی آپ کو بتا دوں, ایک اور روایت میں کہا عباس یہ تو چاند کی بات ہے, یہ چاند کی بات ہے, میں اپنی اماں جان کے مبارک شکم میں تھا اور میں لوح پر تختی پر چلنے والی قلم کی آواز کو سنتا تھا, اور چاند کی بات پوچھتے ہو, فرمایا اور یہ جب چاند اللہ کے عرش کے سامنے سجدہ ریز ہوتا تھا میں اس کی آواز کو سنتا تھا, اس کی آواز کو امام سیوطی نے خصائص کبریٰ میں سے نقل کیا, عاشقان رسول یہ مبارک ارشادات یہ روایات احادیث یہ اقوال ہم نے سنے اور سنائے یہ اس لیے تاکہ ہم پورے یقین کے ساتھ پوری محبت و طلب کے ساتھ آقا رحمت نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی چاہتوں کا تعلق قائم کریں, عشق و محبت کو بڑھائیں, ایمان و ایقان میں اضافہ کریں, اتنے کریم اور رحیم اور سخی اور لجپال آقا کے ساتھ ہمارے نسبت ہے, ہم یہ محفلیں نگر نگر گلی گلی محلے محلے گھر گھر میں کر اور اپنے پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کو سنت مصطفیٰ کو اپنانے کی کوشش دیکھیں, محبت کا دعویٰ اس پر دلیل یہ ہے کہ ہم کتنے کردار سازی کر رہے ہیں, ہم کتنا عمل کر رہے ہیں, ہم پانچ میں اکثر کہتا ہوں پانچ وقت کی نماز جو پکا پڑتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دین پر چلنے کی استقامت عطا فرما دیتے ہیں وہ پھر آگے جاتا ہے,
ہر دن اپنا احتساب کیجیے، اپنے باطن میں جھانکیے، مشائخ نقشبندی فرماتے ہیں ہوش در دم، ہر وقت اپنے اندر کی خبر لیں، کہ کیا آپ اللہ کی یاد کر رہے ہو، کیا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کے اندر موجزن ہے، کیا آپ آقا رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کے داؤں کو اپنا رہے ہو۔ یہ دنیا فانی ہے، یہ زندگی کو ثبات نہیں ہے۔ آج میرے روحانی عزیز جو اورنگزیب بنو مغفور ہم میں نہیں ہیں، اس طرح ہمارے پیارے عزیز اور بھی جاتے ہیں، موت موت سر پہ تلوار کی طرح لٹک رہی ہے، سائے کی طرح ساتھ چل رہی ہے۔ لہٰذا ہمیں غفلت کو ترک کرنا ہوگا، ہمیں اپنے پیارے آقا مولا ثقیل اجبال آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ نسبت کو پختہ کر کے عمل کرنا ہوگا، عمل کرنا ہوگا، عمل کرنا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو، بزرگوں کو، جوانوں کو، دوستوں کو، عفت ماں ماؤں کو، بہنوں کو، ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور سچی محبت اور عشق عطا فرمائے اور غلامی کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ تعالی مرحوم کو عالی درجات عطا فرمائے، تمام خانوں کو اللہ تعالی سلامتی عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔